آلات موسیقی میں بینجو ثقافتی دھنوں کو اور زیادہ مشہور کن بناتا ہے. نواب شاہ کی چھوٹی سی صنعت میں بینجو تیار کیے جاتے ہیں. رپورٹ کریں رضوان تھیبو. ثقافتی دھنوں میں بینجو کا استعمال نہ ہو تو موسیقی کے رنگ ادھورے رہ جاتے ہیں. نواب شاہ میں 50 سال سے استاد جمیل بینجو کی تیاری کا کام کر رہا ہے. یہ بینجو بناتے ہیں, اس کے سر لگتے ہیں, اس کی باڈی بنتی ہے, اس کا سارا حساب کتاب بنتا ہے, پھر یہ بجتا ہے محفلوں میں, ریڈیو ٹی وی کے اوپر. بینجو سے کئی اقسام کے سر, راگ اور دھنے بجا کر لوگ فنکار اپنی روزی روٹی کما رہے ہیں. سر پہاڑی ہے, مطلب بھیروی ہے, ملتانی بھیروی ہے, گجری ٹوڑی ہے, راگ بہت ہے. ثقافتی دھن ہماری پہچان ہے. لوگ فنکار بینجو سے سر نکال کر روح کو غذا بخشتے ہیں. کیمرامین آصف خان کے ساتھ رضوان تھیبو, اے آر وائی نیوز, نواب شاہ. اور اب اے آر وائی انٹرٹینمنٹ.